نوازتا ہے جو سب کو وہ دل نواز ہے تو نیاز مرد ہے سب اور بے نیاز ہے تو نیاز مرد ہے سب اور بے نیاز ہے تو زمانے بھر کے کریم سارے زمانے کا کاری ساز ہے تو جانا اے میرے چار مصرے آپ لوگوں تک پہنچا رہا ہوں یہ میرے مومن مسلمان بھائی جتنے بھی ہیں میرے سرکار دو عالم کے چاہنے والے میرے رسول پاک کے چاہنے والے ان لوگوں تک بہت خوبصورت میں نعت پہنچا رہا ہوں آپ لوگ سماعت فرمائیں میرے سرکار کے چاہنے والے جتنے بھی ہاتھ اٹھا دیں سبحان اللہ سماعت فرمائیں ایمان بنا دے کلمہ جو پڑھے سچا مسلمان بنا دے کلمہ جو پڑھے سچا مسلمان بنا گھر گھر سے ہم آئے قرآن کی صدا ہر امتی کو حافظ قرآن بنا دے قرآن بنا دے وہ سردار عالم وہ نور مجسم غریبوں کے والیت یتیموں کے ہمدم وہ سردار عالم وہ نور مجسم غریبوں کے والیت یتیموں کے ہمدم سردار عالم وہ نور مجسم غریبوں کے غریبوں کے اور بے قصوں کے سہارے غریبوں کے اور بے قصوں کے سہارے غریبوں کے اور بے قصوں کے سہارے وہ چہرے کا جاؤ جلال اللہ
لسان الله وبنو خبير بمثال الله حقيقة هي محمد کا دنیا میں ثانی نہیں ہے پڑھوں جو نعت نبی تو زبان خوشبو دے کہنا ہے پڑھوں جو نعت نبی تو زبان خوشبو دے زبان ہی نہیں سارا جہان خوشبو دے اور میرے نبی کا پسینہ جسے بھی لگ جائے وہ ایک شخص نہیں خاندان خوشبو دے وہ ایک شخص نہیں خاندان خوشبو دے ابھی جبریل ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے یہ اتنے میں صدا عبداللہ کے گھر سے اللہ کے محبوب ہے ذیشان نبی ہے اپنے امت کے لیے کیا فرمانے سماعت فرمائے دو دک میں کوئی امتی ان کا نہ جائے گا
سرکار آپ کا روزہ دیکھنا چاہتا ہوں مگر اس لائق نہیں ہوں وہاں تک پہنچ سکوں کس طریقے سے وہ سرکار سے التجا کرتا ہے سماعت فرمائیں میں جاؤں مدینہ میری اوقات نہیں ہے
خوشبو نہیں گئی آقا کی سجہان سے خوشبو نہیں گئی